بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، نالج ویب میں خوش آمدید۔ آج کی بہت ہی زبردست ویڈیو کراچی پولیس اپوائنٹمنٹ لیٹر کے بارے میں، کہ ایک زبردست اپ ڈیٹ آئی ہے کہ لیٹر کیوں رکا ہوا ہے اور کیا ویکنسیز کم تو نہیں کر دی گئی ہے۔ یہ تمام تفصیل میں آپ کو ویڈیو میں آگے جا کے بتاؤں گا، لیکن اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو آسانی سے مل سکے۔ اس سے پہلے بھی میں نے آپ سے ڈسکس کیا تھا کہ لیٹر کیوں رکا ہوا ہے اور کون سی ویریفیکیشنز باقی ہیں، تو اب جو یہ لیٹر آیا ہے اس میں مکمل تفصیل ہے کراچی کے تمام ڈسٹرکس کی کہ کس وجہ سے یہ لیٹر رکا ہوا ہے اور کون سی ویریفیکیشنز باقی ہیں۔ تو لیٹر میں آپ دیکھ سکتے ہیں، سبجیکٹ دیکھ لے، جنرل ریکروٹمنٹ 2020 فور اپوائنٹمنٹ ٹو دا پوسٹ آف پولیس کانسٹیبل، لیڈی پولیس کانسٹیبل، ETC۔ تو اس لیٹر میں بھی تمام تفصیل ہے کہ کیا وجہ ہے، اور اس لیٹر میں یہ بھی مینشن کیا گیا کہ یہ ہمیں ٹاپ پریورٹی پر چاہیے اس کا رزلٹ۔ تو جو فوکل پرسن ہیں ان کو مقرر کر دیا گیا ہے کہ آپ کے جو بھی کینڈیڈیٹس ہیں جن کی ویریفیکیشن باقی ہیں ان کو کمپلیٹ کریں اور جلد از جلد جو بھی فائنل رپورٹ ہو وہ سبمٹ کریں۔ یہ اب تفصیل ہے کہ ڈسٹرکٹ وائز میں آپ کو بتا دوں، ڈسٹرکٹ وائز ویسٹ کے 152 بندے، سینٹرل کے 12 امیدوار، ساؤتھ کے 132، سٹی کے 98، ایسٹ کے 16، کورنگی ڈسٹرکٹ کے 63 اور ملیر کے 125، ٹوٹل ملا کے یہ ہوئے 598۔ 598 یہ وہ بندے ہیں جن کی ویریفیکیشن باقی ہے، یہ ٹوٹل ویکنسیز نہیں ہے، باقی جو امیدوار ہیں ان کی ویریفیکیشن ہو چکی ہے ڈومیسائل کی۔ ان کے ڈومیسائل میں ان کو شک ہے کہ یہ فیک ہے، تو اس معاملے کے لیے انہوں نے ہر جو ہے ضلع کے فوکل پرسن کو مقرر کر دیا کہ اپنے کنسرن جو ڈی سی آفیسز ہیں وہاں پہ جا کے ان کی ویریفیکیشن کرے کہ یہ ڈومیسائلز اور PRC جو ہیں وہ فیک تو نہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں لکھا ہوا ہے فوکل پرسن میں پلیز بی ڈائریکٹ ٹو انشور ڈیٹ ویریفیکیشن پروسیس از کمپلیٹ ایز سون ایز پاسبل اینڈ سبمٹ کمپلائنس رپورٹ ٹو اپوائنٹمنٹ آرڈر کین بی ایشوڈ، یعنی کہ جتنی جلدی یہ کمپلائنس رپورٹ سبمٹ کروائیں گے تو اتنی جلدی وہ لیٹر جاری کریں گے۔ اس لیٹر کو دیکھ کے بعض امیدواروں نے یہ سمجھا کہ یہ ویکنسیز کم کر دی گئی ہے، سیٹیں کم کر دی گئی ہے، جو کہ ایسا نہیں ہے، بلکہ ان امیدواروں کی ویریفیکیشن باقی ہے ڈومیسائل PRC کی۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا۔ دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔